बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात अस्सलाम। हमने सेकेंड ईयर की हिस्सा गज़लियात की तशरीह का सिलसिला शुरू कर दिया है और हमारे पास जो किताब है वो है सिंध टेक्स्ट बुक बोर्ड की, जो कि कराची बोर्ड में भी पढ़ाई जा रही है, सेकेंड ईयर की किताब। और मीर तकी मीर हमारे पहले शायर थे जिनकी हमने गज़ल नंबर 2 की तशरीह की थी। आज हम गज़ल नंबर 1 मीर तकी मीर की गज़ल नंबर 1 की तशरीह करेंगे और साथ में उसका अशार को समझेंगे। गज़ल शायर का तारुफ जिस वक्त गज़ल नंबर 2 की तशरीह की थी वहाँ पे शायर का तारुफ तफसीली बयान कर दिया गया था। आज हम डायरेक्ट उनकी गज़ल मीर तकी मीर की गज़ल नंबर 1 के अशार की तशरीह करते हैं। तो मैं अशार पढ़ती हूँ और साथ साथ आपको समझाती हूँ। पहला शेर है, सफ़ा नंबर हम हैं 162 पे, 162, पेज नंबर 162, किताब है सिंध टेक्स्ट बुक बोर्ड। अच्छा जी, मीर तकी मीर की गज़ल नंबर 1 शेर है, मीर दरिया है सुने शेर ज़ुबानी उसकी, अल्लाह अल्लाह रे तबीयत की रवानी उसकी। ये शेर मीर अपने ही, ये पूरी ही गज़ल मीर ने अपने लिए कही है। इस गज़ल का हर शेर मीर के जज्बात की और मीर की नुमाइंदगी कर रहा है, ये बात आप याद रखिएगा। उसके बाद हम जब इनका एक एक शेर पढ़ते हैं तो इन्होंने जो मतला कहा है उस मतले में ही इन्होंने इस बात का इजहार कर दिया है कि मीर अपने लिए शेर कह रहे हैं। बहुत से शोरा ने अपने लिए शेर कहे हैं जिसमें मीर सफ़े अव्वल पे हैं और उन्होंने अपनी तारीफ में और अपने अशार की तारीफ में भी अशार कह दिए हैं और ये शेर या ये गज़ल उसकी नुमाइंदगी कर रही है। मीर दरिया है सुने शेर ज़ुबानी उसकी, मीर के अशार, मीर के ख़यालात एक दरिया के बहाव की तरह हैं, आ रहे हैं और वो लोगों को बहा के ले जाते हैं, उसके सामने कोई नहीं टिक सकता। अशार जो है मीर के, वो कोई उसका मुकाबला नहीं कर सकता, मीर के ख्याल का कोई मुकाबला नहीं कर सकता, कोई उसके सामने कोई शायर भी उसके सामने कुछ देर भी खड़ा नहीं रह सकता। एक दरिया की तरह मीर के ख्यालात हैं कि मीर के पास वो जोश है, मीर के पास वो ताकत है कि वो लोगों को अपने कब्जे में, अपने काबू में कर लेते हैं। वो अपने हुस्ने बयान से लोगों को अपना गुरबीदा बना लेते हैं। अब यहाँ पे ये कहते हैं कि मीर के अशार तो ऐसे हैं, लेकिन अगर मीर के अशार मीर ही की जुबानी सुने जाएं, मीर दरिया है सुने शेर जुबानी उसकी, जो भी मीर ही की जुबान में उसके शेर सुने, मीर से सुनोगे तो और ही सोने पे सुहागा हो जाएगा। अल्लाह अल्लाह रे तबीयत की रवानी उसकी, किस तरह से वो शेर पढ़ता है, एक के बाद एक ख्याल उसके दिमाग में आते हैं और उसकी ज़ुबान से अदा होते हैं। यहाँ पे जो हमें नज़र आया ख्याल, वो मीर के अशार जो थे वो उन्होंने अपनी ही तारीफ में अपने अशार कहे। उसके बाद हम आते हैं दूसरे शेर पे, मैं तो बौछार का देखा है बरसते तुमने, इसी अंदाज से थी अश्क फिशानी उसकी। में कहते हैं बारिश को, बरसात को, बौछार यानी तेज बारिश, मुसलसल बारिश हो रही है, तुमने मुसलसल बारिश होते हुए देखी होगी, मैं तो बौछार का तुमने बरसते हुए देखा होगा, इसी अंदाज से थी अश्क फिशानी उसकी। मीर के दिल में इतना दर्द है, मीर ने इतने दर्द और गम सह लिए हैं कि मीर जब रोता है तो ऐसे रोता है, ऐसा उसको ऐसे दुख और तकलीफ मिली है, उसको ऐसे गम मिले हैं कि जब वो रोता है तो बिल्कुल उसी तरह से उसके आंख से आंसू बहते हैं, जैसे कोई बरसात में मैं बरस रही हो, बरसात तेज बारिश हो रही हो और थमने का नाम ना ले, इसी तरह से तेजी से आंसू बह रहे हैं जो थमने का नाम नहीं लेते। अगले शेर पे हम आते हैं, बात की तर्ज को देखो तो कोई जादू था, पर मिली खाक में क्या सहर बयानी उसकी। ये भी मीर अपने बारे में कहते हैं कि मीर के अशार, बात की तर्ज को देखो, मीर किस तरह से शेर कहता है, मीर किस तरह से बात करता है, उसके बात के तरीके को देखो, उसकी तर्ज को देखो, वो कहता किस तरह से है कि लोग उसके दीवाने हो जाते हैं, लोग मीर को सुनने के लिए तड़पते हैं, लोग मीर की जुबानी, मीर के अशार सुनने के लिए मीर पे फिदा हो जाते हैं। लेकिन
میر کا ایسے فدا ہوتے ہیں کہ جیسے وہ کوئی جادو کر رہا ہو اور لوگ اس کے سحر میں گرفتار ہو رہے ہوں. لیکن میر کا جادو ایک جگہ نہیں چلتا. وہ کون سی جگہ ہے؟ وہ ہے پر ملی خاک میں کیا سحر بیانی اس کی، وہ اس کے محبوب کا دل ہے. میر جس کو چاہتا ہے، میر جس کو پسند کرتا ہے، میر جسے اپنا بنانا چاہتا ہے، وہ میر کو نہیں سنتا. وہ میر کی بات نہیں سن رہا. میر کی باتوں میں جو جادو ہے وہ سب پہ چلتا ہے، لیکن اس کے محبوب کے دل پہ نہیں چلتا. اس کا محبوب اس سے اس کے سحر میں، اس کے جادو میں نہیں آ پا رہا. میر کی کوشش کے باوجود بھی اس کا محبوب اسے وہ توجہ نہیں دے رہا، اس کا نہیں بن رہا، اس کا نہیں بن پا رہا. کیونکہ میر کے بات میں کوئی کمی نہیں ہے، میر کی کوشش میں کوئی کمی نہیں ہے، لیکن اس کا جو محبوب ہے وہ اس کو وہ توجہ نہیں دے رہا، سنتا ہی نہیں ہے اس کی بات، اس کی کیفیت سمجھتا ہی نہیں ہے کہ اس پہ اس کا جادو چلے. آگے ہم شعر دیکھتے ہیں. سرگزشت اپنی اس کس اندوہ سے شب کہتا تھا، سو گئے تم نہ سنی آہ کہانی اس کی. سرگزشت کہتے ہیں تمام حالات، اپنے اوپر بیتے ہوئے تمام حالات. اندوہ مطلب ہوتا ہے دکھ. کس قدر دکھ بھری کہانی، اپنے دکھ کے جو حالات ہیں وہ سب تمام رات شب بھر کہتے رہے، اپنے محبوب سے اپنا حال بیان کرتے رہے. لیکن وہ تو سو گیا، اس نے تو سنا ہی نہیں، کان ہی نہیں دھرے. اس نے تو ایک بات بھی نہیں سنی اور اپنی منمانی کری اور سو گیا. وہ اس نے دھیان کان نہیں دھرے، اس نے دھیان ہی نہیں دیا ان کی بات کا. یہ تمام رات اپنا افسانہ کہتے رہے، لیکن ان کا محبوب جو تھا جس پہ ان کی سحر بیانی کام ہی نہیں کر رہی ہے. اور یہاں بھی یہی ہوا کہ یہ کہتے رہے اور وہ اپنا ہی کام کرتا رہا اور وہ سو گیا اور اس نے ان کی ایک نہ سنی. اگلا شعر ہم دیکھتے ہیں. مرثی دل کے کئی کر کے دیے لوگوں کو، شہر دلی میں ہے سب پاس نشانی اس کی. مرثیہ مطلب ایسے اشعار، ایسی غزلیں، ایسے نظمیں جو کہ دکھ اور غم کا اظہار کریں، وہ مرثیہ کہلاتی ہیں. مرثیہ دل کے کئی کر کے دیے لوگوں کو مطلب کہ اپنے دل کا جو حال ہے، افسانہ ہے، اشعار کی صورت میں، نظموں کی صورت میں، دکھ بھری نظمیں، دکھ بھرے غزلیں، اپنے دل کی تمام باتیں جب مشاعروں میں، دلی کی محفلوں میں، سجتی ہوئی محفلوں میں جب میرا مشاعرہ، میں جب بات کرتا تھا، میں جب شاعری سناتا تھا تو لوگ واہ واہ کرتے تھے، اشش کرتے تھے. لیکن شہر دلی میں ہے سب پاس نشانی اس کی. یہاں پہ یہ یہی کہہ رہے ہیں کہ میرے کہے ہوئے اشعار، میری نظمیں، میری غزلیں تمام کی تمام دلی والوں کے پاس ابھی بھی موجود ہیں. جو میں نے مرثیے اپنے لکھے، جو باتیں میں نے کہیں، جو غزلیں میں نے کہیں، وہ ابھی بھی لوگوں کے پاس موجود ہیں، انہوں نے سنبھال کے رکھی ہوئی ہیں. آخری ہم اس کا شعر دیکھتے ہیں. اب گئے اس کے جز افسوس نہیں کچھ حاصل، حیف صد حیف کہ کچھ قدر نہ جانی اس کی. یہاں پہ یہ اس تکلیف دہ بات کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ جب لوگ ہمارے اپنے، ہمارے پیارے ہمارے درمیان ہوتے ہیں، ان کی خوبیاں ہمیں پتہ ہوتی ہیں، وہ اپنی تمام تر خوبیوں کے ساتھ، تمام تر رعنائیوں کے ساتھ وہ ہمارے ساتھ رہ رہے ہوتے ہیں، لیکن ہم ان کی قدر نہیں کرتے. یہاں پر بھی میر یہی کہتے ہیں کہ میر اپنے، یہ بھی شعر میر کے بارے میں ہے کہ میر کیا شاعر ہے، میر نے کیا شعر کہے، کیا میر نے غزلیں کہہ دیں، کیا لوگوں کے پاس ابھی بھی نشانیاں ہیں، لوگوں کے پاس موجود ہیں. میر جیسا شاعر شاید ہی کوئی پیدا ہو. یہ میر کے بقول، جب میر ان کے درمیان ہے تو انہیں میر کی قدر نہیں ہے، کوئی میر کی قدر نہیں کرتا. لیکن حیف صد حیف، افسوس صد افسوس کہ جب میر ان کے درمیان نہیں ہوگا تو یہ میر کی قدر جانیں گے، تو یہ میر کی قدر کریں گے اور پھر پچھتائیں گے. یہی حال ہمارے ساتھ، عام لوگوں کے ساتھ بھی ہوتا ہے کہ جب ہمارے اپنے ہمارے درمیان ہوتے ہیں، ہمارے ساتھ ہوتے ہیں تو ہم ان کی قدر نہیں کرتے، ہم ان کی تمام خوبیوں اور تمام اچھائیوں کو نظر انداز کر دیتے ہیں. لیکن ہم اس وقت پچھتاتے ہیں
جب وہ ہمارے پیارے ہمارے ساتھ نہیں رہتے، پھر ہم یاد کرتے ہیں اور افسوس کرتے ہیں، اور انہیں صرف یاد ہی کر کے پچھتاتے رہتے ہیں کہ کاش وقت پہ ان کی موجودگی میں ہم اس کا اظہار کرتے۔ تو یہاں پہ اگر ہم یہ طے کریں کہ جو ہمارے پیارے ہمارے ساتھ ابھی ہیں، ہم ان کی اچھائیوں کو محسوس کریں، ہم ان کی اچھائیوں کو پوائنٹ آؤٹ کریں، اور ہم ان پہ ظاہر بھی کریں کہ ہمیں آپ کے اندر یہ چیز اچھی لگتی ہے، تو اس سے آپ کا دل بھی مطمئن ہوگا، اور آپ جن سے اپنی محبت کا، اپنے پیار کا، اس جذبے کا اظہار کر رہے ہیں، وہ بھی خوش ہوں گے۔ تو بجائے اس کے کہ کسی کے جانے کے بعد ہم اس کو یاد کریں اور اس کی خوبیوں کو اس وقت پہچانیں، ہم ان کی موجودگی میں ہی کیوں نہ ان سے ان کی خوبیوں کا اظہار کریں۔ اچھا، یہاں پہ اشعار سارے ختم ہو گئے۔ میر کی دونوں غزلوں کی تشریح سیکنڈ ایئر کے اسٹوڈنٹس کے لیے آپ کے پاس ہے، ان کے تعارف کے ساتھ۔ ان کی دونوں غزلوں کا آپ نوٹس بنائیے اور تیاری کیجیے۔ ہم آپ کے لیے دوسرے شاعر کی غزلوں کے لیکچرز ریڈی کرتے ہیں۔ آپ اپنا کام کیجیے، ہم اپنا کام کریں گے، اور ہم آپ کو جلد از جلد آپ کا دوسرا لیکچر آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ جب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔